كوتا كرطاكو علماء الكرام وفقهاء الكرام ومحدثين الزام ويسر فاز بزمت مدير پاک کے امام و حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ پاک بڑھ بار امام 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 مالک سے شاگرد امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام مالک صاحب از بادشاہ کے موقع پر آج تشریف آنن مول میں شاگرد رشید حضرت امام شافعی محمد ابن ادریس شافعی رحمت اللہ علیہ دسو اللہ تعالی بات نہ تب جائے پاک اس خدا تعالی کرے اس تن کو کرے تو کی زیارت تد گسو تو روزے پاک اس جوتے کھڑا کرو کنچ روزے پاک یا اللہ ہاو بار بار تکن تر یہ نظر اچھے لکھت نعمان ابن ثابت محمد ابن ادریس احمد ابن حنبل مالک بن انس سورن امام انہوں ناو چتا لکھت روزے پاکستان کی نظر کہاں پتہ کی پاکستان تمن تمن کو نظر کہاں تاکہ تم سبز بورڈ لے کے تمن تک چچشونی امام ہونا اور چچشون ممبر چھو مسجد نبوی اس کا موجود اللہ اکبر عجیب انداز سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تشریف دیو امون امام مالکن پنن کورن دمس دبرو آج تھے جو خصوصی سے انتظام آج جو امت کو ولی ہن بول تو ہو گیا بکرو یعنی استاد چونا شاگرد کو سے بحث مس کورن او کرو آج تھے جو درس آج جو تشریف انن مول نون شاگرد تم اس پروردگار ان ولایت سے کر مفاد آج یہ در کیوں تھے جو حلال چون تھے جو سفا انتظام تھے جو گھر تھے جو صاف جائی نماز تھے جو پیل وضو پیٹر تھے جو حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ یہ تو امام مالک سن کر چھ تشریف آنا یہ تو اندر تشریف نیوان چھ پلنس خدر پاک اسمان امام مالک رحمت اللہ علیہ یہ سجن پاک سجے چاہ سانتانت حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ چھ لیت واتان شامس چھ گزا جسا پیش درو چھو کورت تم مزاج چاہس امام شافعی کے مزاج اوس رحمت اللہ علیہ حضرت امام شافعی شوچان بط کھول آئی کہاس یزوزو امام شافعی تاچو نظر کیوان بات کھول آئی امام شافعی رحمت اللہ علیہ سلیم بات کھوان چاس آب لوٹ چھتھاوان وزو کھوٹر امام شافعی رحمت اللہ علیہ صبح اٹھے کا نماز تا نماز نیران یہ آب لوٹ چھن استعمال آسان گمت جائی نماز کچھن پنی جائی کھوٹ آسان بسمت یہ چھوٹ پوچھ دراو پوری اتر موگس ایک را دو بسے چھے منہ پوچھتا ہے آل اللہ علیہ اصل مجھے نسمت کھنی ہے یاد فرموس کیا خیمی اچھو جائے توڑے پر گھنڈ کے اعتراض دمس امان مالک صاحب ہم اس تنی شاگر کا سوئنج ہے مومن کو سو جس غم کھائی مومن کو سو اصل سو سوٹا بط جس وریحان نفرن کھر رہا ہو لیکن اتنی اور کھالا ہو سال کھولی انہوں نے سال انسان ان کھر اصل باسا نے مجھے جیڑ ہوں گے زیادہ نیت میں از حکمی ایسے اللہ اکبر گھنڈ اعتراض گھنڈ کے اعتراض دلیم اعتراض قرآن اسے انس آدموں کا تھایا انس مطلب کو انچو یوتا چھموز انس چھو نندر کھنموز خطرنا انس مچا آمد موت جائی ماد واتنس مچت آمد موت وزیل کرنس یہاں چی شاید وزیل ورے صبح مسجد نبی اس میں نماز بولی اعتراض پورا صحیح ایبنی نے اعتراض پورا صحیح لیکن امام تھی کیسے اللہ اکبر کبیرہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ وسلم استاد اس کی فرمونس قرآن پاک کو حکم تو چھ دبان پتہ ہے ایجو نے دیکھ سنگ تک تر عمل کران کی یتا میں تحقیق ایسو کران جس میں دیکھ شکایت کو نشا پوز سے نہ اپ اس حد مڈن اس بزرگ نے سر عمل کران تو اس نے سامنے ہی من مزا من نے سپنس ہے کہ اہل ما اس پکڑ خطا قسم تا چھ کران اینا چھ اپر اور میں حرام ہیں سو کے حد مڈن دس نے عمل کرن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایک اس انسان سے بھی کذاب اس پہ چھوٹی چھ تو جی یہ تر سکت بیان اسے دوز یہ تر سکت بیان اسے تحقیق جو انجاکم فاشکم بنبائی حتا بیانو قرآن سورہ حجرات حکم چھے تحقیق جو قرآن امام مالکم جو میں دہت میں کوئی تکتر اعتراض کرے تحقیق اعتماد کرے کن یا تاہی میں بگوڑ کاس پرس ہے امام شافی صاحب اس شاگر دونو بروکن دبا صدرہ باپچی کھمت واریا کوئی چھے اعتراض کرنا امن کو تا فقاہت ہو کوئی چھے منان قرآن چھو منان کہ مومن چھو کم کھوان نبی صاحب فرمو مومن چھو ایک سی اندر مسمس کھوان انہیں بڑوں میں چھو پانسا نفران اور بات ہے کہ بات کیا چھو سے سہلے اللہ اکبر تم اس گوڑنے کی اعتراض ہوں جن کو جواب با عدب پر حضرت حضرت یقین میں تنگی اس بطس کو نظر کے نبی پروردگارہ یہ بطس چھو دورے نورینیت یہاں آئے تو خلال بنی میں پوری زندگی میں یا تو بہتر چھو یہ ہے بطس سہلے مقلاؤں چاہیے انہیں اس سے چھاکی میں دینیش فقاہت پروردگار زیادہ آتا پھر
ومنياز حتى حتى كرم پروردی دارنا اجلسی بحث سنیاز اتن بوخ برئے بحث سنیاز اتنی همان اعتراضن تی جواب نحاظ ترو باتكون دوخ بسنیاز اتس حدیث مبارک اس نبی سیون ون انس بن مالک سنیز بیس یا ابا عمر ما فعلن مدیر او ابو عمر سیسینا ستر تحت کرو سمائے کیا سو یہ ابو عمر اس پر ودان آسا نبی سیون ون انس دل رشت کرتر دمس یا ابا عمر ما فعلن مدیر ابو عمر کا طریقہ دو خائل سبیز ریس سری یہ اس طرح کے سامنے تمس کتنا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانیم وقت نور انسید آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث اس پر غور اور نپیڑ پنسے سو تجی مفلغا بس کہتا مفتی تجی صاحب چلے کھانا کی جائے آت حدیث پاک اس پر گئے آت حدیث پاک اس اکیش ٹکر اس پر گئے ایسا عمل آت تک آئے آت کتاب لکھنا اکت دخ مسل گئے انسید اس امبا دیم انہا زیتی جو نور انسید چھانا جوش بسانی اسمیتا حدیث پاک اس من نحض پر اشیر کے وضو سے پرنے صبح نماز اشیر کے وضو سے پرنے صبح نماز منحض آئین شمن اس پرسد بحض روزس اللہ تعالیٰ سے اس قرآن اس میں بوت زن نبی صاحب اس حرمان اس میں تفکر تو تدبر کران لہذا نکے جائی نماز لیکن یہ ضرور ہے نکے آب لوگ استعمال کرنے ضرور ہے نکے مرضی کھر وضو کرنے یہ گئی تو ان چیز فرمو یہ انسان چو اعمال انتر آسان دوئیر یا انسان چو اعمال انتر آسان جیسا اللہ تعالیٰ سمانگو اللہ تعالیٰ کریم چوہ چیز رشتہ دین اچھ سمجھ یس انسان اس ملے آو صدو کامیاب دین اچھ سمجھ یس انسان اس ملے صدو کامیاب اللہ تعالیٰ کریم کن کی دین اچھ سمجھ آتا اللہ پاک کریم اشت دین اچھ سمجھ آتا وآخر دعوانا ان الحمدللہ